سر پھرے ہو سارے اور اس نے پیالے سر پھرے. اچھا اچھا بڑی طویل کہانی ہے پھر کبھی ہے جوانی نکالا ہے نکیو نکالا ہے. اچھا سنبھالے نیکے کون جناب خاصا تے تساں کی خالی دساں خاصا ساں آپ کو آصف صاحب یہ لالا جی لکھا تجھے دیکھا ہے جب سے دوسرا اچھا نہیں لگتا ہاں اور تیری آنکھوں میں جب سے میں نے اپنا عکس دیکھا ہے میرے چہرے کو کوئی آئینہ اچھا نہیں لگتا. ہاں جی السلام علیکم جی پٹھوار ٹی وی نے رنگ زفران قریشی نے سنگ جی آئے ہیں اس ٹائم اجوا پر آئے ہیں جی اتھے جناب اج مشہور پاکستانی گلوکار جناب عطا اللہ عیسیٰ خیلوی صاحب جناب اتھے سن تو انہوں نے سلگی رانا کیک بھی کٹ سن تو نہ رہ سو تو انجوائے کر سو. آصف صاحب جناب جنہیں خصوصی جناب پروگرام ترتیب دیتا السلام علیکم جناب ٹھیک ہو سر ٹھیک ہے اج کیا پروگرام ہو سی اج جی پروگرام لالا عطا اللہ عیسیٰ خیلوی نے جناب انہوں نے یادگار اج انہیں 23 سال گرائی ہے. اچھا وہ جناب اسا بڑی دھوم دھام نال مناسا ان شاء اللہ ہر سال ہی طرح اساں ان شاء اللہ اس سال بھی لالے نے خراج عقیدت پیش کر سن. وہ خود بھی آ سن جی جی وہ تو اس لیے بیرون ملک جی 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 مطلب ماڑے چکما دیتا نہیں نہیں ان شاء اللہ وہ نیکسٹ اگلے 2 مہینے بعد ہاں جی سن تو بقاعدہ ملاقات کرا سا ان شاء اللہ. اچھا آج پروگرام اجوا بھی ترتیب دیتا ہے جی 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 اجوا پروگرام ان شاء اللہ جی جناب ٹھیک ہو کیا چاہیے اندر لا سو اور ہی ٹیم اس نہیں پی ہے تو جی پوچھنے پہ بندے نالو نال باقی ترتیب اندر دسنے جوان اندر آ گیا جناب سیکنڈ فلور اوپر جا رہے ہیں سلگیرہ والی جگہ ہوں چیک کر رہے ہیں ماشاء اللہ بڑی پیاری لوکیشن بنی ہے. ہاں جی آصف صاحب کوئی پسند آئی کہڑا ایریا ہے سامنے اور ہی کوئی جگہ بنائی نے چلو لائٹنگ لاسن نہ ہوں ہوں بن جلے ہیں جناب بن بھی آنے کوئی جگہ تکنے ہیں. آصف صاحب یہ کوئی تنظیم وغیرہ ہے تسا نہیں جی جی ماشاء اللہ جی اصل نا عطا اللہ عیسیٰ خیلوی گروپ نے نام ہے گجر خان. اچھا ٹھیک ہے جی تو اس نے صدارت وغیرہ کوئی عہدے رکھے نے جی جی عہدے وہ ماشاء اللہ صدر صاحب بھی سارے کیم جان ساقی صاحب ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی باقی ارون قریشی صاحب ہے ماسٹر نثار بزمی صاحب ہے ٹھیک ہے ساجد صاحب ہے اس کے بعد راجا کاشف صاحب ہے کاشی اس کے علاوہ جناب سارے سکندر شکیل سنی صاحب ہے عدنان مفتی صاحب ہے گروپ نا کیا نام ہے اس اخیل بھی گروپ گجر خان. آ ہا ہا تسا کول کوئی ہوتا ہے جی میں بانی اس گروپ میں ماشاء اللہ بانی صاحب آج فل ماحول ہو سی مطلب ہے ان شاء اللہ. اچھا تو بہو دیوانے ہو تسا اس اخیل بھی صاحب نے اصل سارے بھرا لالے نے ایک سمجھی کنو کہ دیوانے آکی سکنے ہو یا عاشق آکی سکنے ہو یا کچھ بھی آکی سکنے ہو انہاں نے گانا بھی ہے نا سر پھرے سر پھرے ہو سارے اور ہسنے پہ آلے سر پھرے. اچھا اچھا لو جی پینا فلیکس بھی لگ گیا جی اور ہی آ گئے جناب شدائی عطا اللہ عیسیٰ خیلوی گروپ لگ گیا جی پینا فلیکس بھی لو جی لو جی کیک بھی آ گیا جی جناب دیوانے ہیں نا جی بھائی آصف صاحب یہ لالا جی لکھا جی جی یہ اصل نے لالا نہیں پوری دنیا نے لالا ہے. اچھا نک نیم ہے نک نیم ہے یہ پوری دنیا نے لالا ہے. اچھا واہ جی ماشاء اللہ تو ہوں کیک شیک کٹ سو جی الحمد للہ جی بس سجنی کیک لگا دو سی ماشاء اللہ کرو نا پھر دیر کر نہیں لال کرنے کا صدر صاحب بسم اللہ کرو نا جی ہے جی ہے تکو جی سلگیرہ عیسیٰ کھیل گروپ گجر خان
منا رہے جی. ساڑھے نال جی ماسٹر نثار بزمی صاحب بھی ہیں جی. ماسٹر صاحب جی سر، یہ کدو نہ اس عشق مبتلا ہو؟ کتنا عرصہ آ گیا تقریباً؟ نہ پوچھ کیسے گزری ہے زندگی ہے دوست، بڑی طویل کہانی ہے. پھر کبھی ہے یہ جوانی نہیں گل ہے، نکیوں نہیں گل ہے. اچھا ماشاء اللہ جی، تو کیڑا گانا پہلے سنیا سے سب تو پہلا جن عاشق ہوئی گئے سے؟ بے شمار گانے، لیکن منہ تڑپایا ہی ڈولا آئے ادھر زندگی کا جنازہ اٹھے گا. کوئی سر شور لاؤ نا بتا ہے، کوئی سر شور ہے تو بغیر یہ الفاظ کہ کسی سے بولنا اور دیکھنا اچھا نہیں لگتا، تجھے دیکھا ہے جب سے دوسرا اچھا نہیں لگتا، اور تیری آنکھوں میں جب سے میں نے اپنا عکس دیکھا ہے میرے چہرے کو کوئی آئینہ اچھا نہیں لگتا، اور اب میں چاہت کے اس منظر پہ پہنچا ہوں لالا، تیری جانب کو دیکھے مجھے اچھا نہیں لگتا. صرف میری جانب سے نہیں ہے، یہ پورے اس اخلوی گروپ کی جانب سے ہے کہ صرف گجر خان کا لالا نہیں ہے، پوری دنیا پہ راج کرنے والا لالا ہے. جی لالے اور صحت خصوصی دعا کر رہے ہیں جناب، یہ ٹیم لو جی کیک کٹنے جناب، لو جی جنے کیک کٹن لینے، لو جی کیک ہون جناب خاصا تساں کی خالی دساں خاصاں ساں آپ کو. ماسٹر جی شروع کرو نا، بسم اللہ کرو، بسم اللہ کرو، بسم اللہ جی، بسم اللہ. لو جی جناب ہوں کھائیے تو ذائقہ چیک کریے جی. لو جی ہوں آخری گروپ فوٹو بھی ہونا پہ اتھے ہی، یہ تک ہونا جناب. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لو جی خیال ہے چلیے جناب. جناب کیک کٹیا ہے، چاہ بلائی ہے جناب، ساری بھی خدمت ہوئی گی ماشاء اللہ زبردست. سلامت رہو صاحب. ہاں جی سارے ہارون بھائی، اسپیشل تھینکس راجا کاشف افکاشی صاحب. اچھا جڑے جناب یہ ساری محنت ماشاء اللہ اسپیشل کیک بنا نہیں ہے، اور ماشاء اللہ بڑا اچھا اقدام کیا، اور سارے برا سا اس سے متفق ہوں کہ ہر سال ان شاء اللہ لالے رہنی ساں، اس طرح سرگرے بنا رہی ہے. اللہ پاک اگر دعائی اگر لالا رہی صحت سلامتی نہیں، دعائی اللہ پاک نمی زندگی عطا کرے. آمین آمین. آؤ جی چلنے ہیں جناب، اجوا پر جناب ہوا سارا پروگرام ماشاء اللہ جی، اجوا نہیں تکو جی ماشاء اللہ، خوبصورت لوکیشن ہے ماشاء اللہ، اچھا سیٹ اپ ہے. نہ زندگی رہی ان شاء اللہ، پھر ملساں اللہ سننے والا.